औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका होस्ट अयूब साबित जून पाकिस्तान के साथ एक बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूं। आज बड़ों बड़ों की हवा मैंने निकाल देनी है। एक बहुत ही ऑथेंटिक वीडियो जिसके ऊपर मैंने बात करनी है। ये सबसे जो बड़ी वीडियो है वो ये है कि आज पीटीआई के 80+ जो कारकुन थे, 80% जो कारकुन थे, बड़े लीडरशिप थी वो पीटीआई की, उनके कागजात नामजदगी उनको नामंजूर किया गया। इसके पीछे क्या वजह थी, इसका रिजल्ट क्या निकलेगा और कितने लोगों के जो दोबारा जब वो लोग अपीलें करेंगे तो कितने लोगों के जो कागजात हैं मंजूर कर दिए जाएंगे। इसके बाद आखिरी पैगाम लोगों को क्या करना होगा। तो ये सारी चीजें, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाली हर अपडेट आप तक बर वक्त पहुंच सके। तो जी वीडियो शुरू करते हैं कि कागजात नामजदगी नामंजूर करने की वजह क्या। आम लोग सोच रहे होंगे कि शायद कहीं से कोई गलती की होगी, इस वजह से इनके लोगों के कागजात जो है वो रिजेक्ट कर दिए गए होंगे, कई एतराजात लगा दिए। मैं एक सवाल आप लोगों से करना चाहता हूं कि मियां नवाज शरीफ साहब जो कि माशाल्लाह लंदन से वापस आए हैं और इस मुल्क की बागडोर संभालने के लिए कि पता नहीं उनके दिमाग में एक कोई ऐसी चीज फिट हो गई है कि वो ये सोच रहे होंगे कि शायद कोई बंदा इस काबिल नहीं है कि मैं ही संभाल सकता हूं। भाई ये बौंगियामानी छोड़ दें, पाकिस्तान को संभालने के लिए और भी काफी लोग, काफी लीडरशिप है और कई ऐसे लोग हैं जो अच्छे तरीके से चला सकते हैं। आप ये जो पॉलिसी आपने अपनाई है ये कोई जमहूरी अमल नहीं है कि आप लोगों के, जिन लोगों का आप मुकाबला नहीं कर सकते हो, आपने उन लोगों के कागजात जो है ना उनको रिजेक्ट करना शुरू करवा दिया है। ये इदारों को इस्तेमाल करना छोड़ दें। ये लोग जो पाकिस्तान में रह रहे हैं उनको सारी चीजों का पता है कि कौन क्या कर रहा है। ये इसके पीछे की बड़ी वजह यही है कि जहां पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इन पीटीआई वर्कर्स का मुकाबला नहीं कर सकती, वहां पे इदारों का इस्तेमाल करके ये इन लोगों के कागजात उनको नामंजूर करवा रहे हैं। इसमें इलेक्शन कमीशन का पूरा हाथ है। इलेक्शन कमीशन की वो काली भेड़ें इन लोगों के साथ मिली हुई हैं। इस वजह से ये कागजात नामजदगी मंजूर नहीं हो रहे। इसके पीछे ये बहुत बड़ी वजह है। पाकिस्तान के लोगों में ये शऊर आ गया है, क्या वो जानते हैं कि कौन हमारा लीडर है, कौन हमारा लीडर नहीं है। इस वजह से अब इन्होंने अवाम को बेवकूफ बनाने के लिए इदारों को इस्तेमाल करके इन लोगों के पीछे कर देंगे और अपनी जमात को आगे ले आने की कोशिश करेंगे। लेकिन ये इनकी कोशिश बेकार जाएगी क्योंकि पाकिस्तानी अवाम अब बेवकूफ नहीं है। उन लोगों को सब चीजों का पता है कि कौन क्या कर रहा है। इसके बाद अगर ये इलेक्शन की तरफ जाते हैं और जो भी इन्होंने हथकंडे इस्तेमाल करने में शुरू कर दिए हैं, इसका रिजल्ट क्या निकलेगा। अब रिजल्ट ये निकलेगा कि पाकिस्तानी अवाम, चाहे जितने भी लोग आप सारे हथकंडे इस्तेमाल करके इन लोगों को पीछे कर देंगे, लेकिन कोई ना कोई पार्टी का कोई ना कोई रुकन तो आगे आएगा। तो ये लोग जो सारी चीजों को देख रहे हैं, अब जितना इन चीजों को आप उधेड़ोगे आप खुद इसमें गर्क हो जाओगे। इसका रिजल्ट यही वाज़ेह होगा कि पीटीआई के अगर कोई भी बंदा जो बिल्कुल नकारा होगा, जो किसी ने कोई वर्क भी नहीं किया होगा, तो फिर भी ये लोग आपकी इन ऊंचे हथकंडों की वजह से उस बंदे को भी वोट देंगे जिसका आपने सोचा भी नहीं होगा। एक नाअहल, एक आम इंसान भी सोच सकता है कि एक नाअहल बंदा जिसको सारी अदालतों ने उसको नाअहल कर दिया था, वो अगर उसके कागजात नामजदगी मंजूर हो जाते हैं तो वो बंदे जो ऑलरेडी पीछे जिनके सारा कुछ क्लियर था, पिछली हुकूमतों में भी रहे हैं, तो उनके कागजात किस वजह से रिजेक्ट कर दिए गए हैं। ये एक बहुत बड़ा सवाल है जिसके पीछे हर बंदा, इन चीजों से उनको अवेयरनेस मौजूद है। वो जानते हैं कि अब शेर क्या करेगा। शेर के मुंह में दांत नहीं है, सिर्फ शेर की दहशत है।
اس کے علاوہ شیر کے پلے کچھ بھی نہیں ہے۔ اب ایک تیسرا جو سوال تھا ہمارے اس ویڈیو کا کہ کتنے لوگوں کے کاغذات منظور ہونے کی چانسز ہے۔ اب یہ ایک بڑی گیم جو الیکشن کمیشن اور سارے اداروں نے مل کے کھیلی ہے اس اپنے بغوڑے کو خوش کرنے کے لیے، وہ صرف یہی ہے کہ 80% 90% لوگوں کے کاغذات نامنظور کیے گئے۔ اب وہ اپنے اس آقا کو خوش کرنے کے لیے ساری چیزیں پیش کریں گے کہ میرے آقا آپ جن چیزوں کو ایکسپٹ کریں گے ہم کوئی نہ کوئی راستہ نکال کے لوگوں کو مطمئن کرنے کی کوشش کریں گے۔ اب کیا ہوگا کہ 50% لوگوں کے 80 میں سے 50% لوگوں کے کاغذات منظور کر لیے جائیں گے، لیکن وہ کاغذات کس کس ایریا سے وہ ایکسپٹ ہوں گے؟ وہ وہاں ایکسپٹ ہوں گے جہاں پر ان لوگوں کے تگڑے پیروکار ہیں، جہاں پہ انہوں نے آلریڈی گیم کھیلی ہوگی اور جہاں پر جو سارا سسٹم ان کے ہاتھ میں ہوگا، اور یہ وہاں سے ان لوگوں کے کاغذات نامزدگی نامنظور کروانے کی کوشش کریں گے، حتی الامکان کوشش کریں گے۔ جس طرح آپ نے دیکھا کہ لاہور میں صنم جاوید مریم نواز کے مقابلے میں نکل آئی، تو مریم نواز نے اپنی پذیرائی کو دیکھا کہ کل کی ایک قیدی خاتون، ایک لڑکی وہ میرے مقابلے میں آئی ہے تو ہو سکتا ہے وہ ون کر جائے گی تو میری پوری سیاست کا بیڑا غرق ہو جائے گا۔ اس نے اس کو بھی کیونکہ اس نے اپنا انتقامی سیاست کو سارا سسٹم مینج کرتے ہوئے اس کے بھی کاغذات نامزدگی جو ہے نامنظور کروا دیے۔ یہ سارے لوگوں کا اس طرح کرنا، اور اس میں سے 50% اچیو ہو جائیں گے اور باقی جتنے ہوں گے وہ یہ اپنے حلقہ آباد کے لوگوں کو سٹرونگ کرنے کے لیے، تاکہ ان کے پاس ایک سٹرونگ ایویڈنس ہو کہ یہ کاغذات نامزدگی ان کے منظور نہیں ہوئے تھے، ان علاقوں میں منظور ہو گئے اور ان علاقوں میں ہم کھڑے ہو گئے اور ون ہو گئے۔ یہ ایک بڑی چال ہے جس میں میرا خیال ہے کہ ہر بندہ ان چیزوں سے آگاہ ہے، کوئی بیوقوف نہیں ہے۔ آپ جو مرضی کر لیں، جیسا مرضی کر لیں، ایک نہ ایک دن اللہ تعالیٰ کی لاٹھی بے آواز ہے، ایک نہ ایک دن ساری چیزیں واضح ہو جائیں گی۔ اور اس کے بعد آخری کہ لوگوں کو کیا کرنا چاہیے۔ جتنے بھی لوگ، ہر بندے کے ذہن میں ایک سوال فٹ ہو گیا ہے، ایک چیز فٹ ہو گئی ہے کہ قیدی نمبر 804 کو ہی ہم نے پریفر کرنا ہے۔ کئی ایسے لوگ ہیں، میں ان کو سیاسی شعور نہیں کہہ سکتا کہ ان میں وہ چیزیں ہیں، یہ صرف اور صرف کوئی ضد ہے کہ ہم نے صرف پاکستان مسلم لیگ کو ہی آگے لے کے آنا ہے، یہ ایک ضد ہوگی۔ ادروائز اگر ملکی سطح پر سوچا جائے تو 90% اپنا عمران خان صاحب فیمس ہیں، مقبول ہیں۔ سب کو چھوڑ دیں کہ سارے یہ یوتھ ہے، پاگل ہیں، مینٹل ہے، بیوقوف ہیں۔ آپ جو سوچ رہے ہیں، آپ کوئی سائنسدان ہیں جو ان لوگوں کو آپ مات دینے کی کوشش کر رہے ہیں، کیا آپ کس بنا پہ، کس وجہ سے آپ پاکستان مسلم لیگ نون کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ پی ٹی آئی ایک فیمس جماعت ہے، کیوں ہے؟ کیونکہ انہوں نے ہر چیز کو سامنے لا کر رکھا، ہر چیز اوپن کر دی کہ یہاں پر یہ ہو رہا ہے، یہاں پر یہ ہو رہا ہے۔ اس وجہ سے آپ لوگوں کو اندر دھکیل رہے ہیں، جیلوں میں ڈال رہے ہیں۔ اس وجہ سے آپ اپنے اونچے ہتھکنڈے استعمال کر رہے ہیں تاکہ جو بندہ بولے اس کو اندر دھکیل دیا جائے۔ اس طریقے سے یہ جماعت اتنے ہی جذبے سے، اتنے ہی زور سے یہ ابھر رہی ہے، اور ان کو اب کسی بھی جلسے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی کمپین کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب کوئی بھی ایسا بندہ اگر عمران خان کسی کھمبے کو، کسی درخت کو، کسی گدھے کو، کسی گھوڑے کو بھی ٹکٹ دیتا ہے تو وہ ون کر جائے گا۔ اگر اچھے طریقے سے آپ چاہتے ہیں کہ ہم نے بڑا کام کیا ہے، ہم نے لوگوں کے دلوں میں جگہ بنائی ہے، ہم نے ملک کے لیے بڑا کچھ کیا ہے، تو آپ مقابلہ کرنے کے لیے تیار کیوں نہیں ہو؟ آپ مقابلہ کیوں نہیں کرتے ہو؟ اس طرح کی پالیسیاں بنا کر لوگوں کو باہر نکال کے کیا آپ ون کر جاؤ گے؟ امپاسبل ہے۔ اگلی بھی لوگوں کو اسٹریٹجی کا پتہ ہے کہ آپ کیا کر سکتے ہو۔ اداروں کو استعمال کرنے کے بعد عوام کے دل میں آپ کے لیے محبت کبھی پیدا ہو سکتی۔ اس لیے
میرا لوگوں سے ایک سجیشن ہے، لوگوں کو ایک نصیحت ہے کہ آپ لوگ اپنے غصے کو ووٹوں کے ذریعے اپنا غصہ نکالیں، ٹھپے لگائیں، ان لوگوں کو بتائیں کہ یہاں پر آپ لوگ غلط کر رہے ہیں، صحیح کر رہے ہیں۔ یہ ساری چیزیں جو ہے آپ اپنے ووٹ کے ذریعے، اپنے ووٹ کی پاور کے ذریعے ساری چیزیں حل کر سکتے ہیں۔ اسی کے بعد دیجیے اجازت، ملے گا کسی نئے خبر کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔